क्या आपने कभी महसूस किया कि आप भी दूसरों को खुश रखने की कोशिश करते करते खुद को भूल जाते हैं और आप हर बात पे हाँ कह देते हैं, चाहे आपका दिल चाह रहा हो या ना चाह रहा हो? आप लोगों के सामने अपनी बात रखने से घबराते हैं? अगर ऐसा है ना, तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। बहुत से लोग ना असल में बुरे नहीं होते, लेकिन वो इन लोगों का फ़ायदा उठा लेते हैं जो हद से ज़्यादा शर्मीले, नरम दिल और हर वक्त दूसरों को राज़ी रखने वाले होते हैं। अगर आप कुछ ज़रूरी चीज़ों के बारे में शर्माना नहीं छोड़ेंगे ना, तो लोग आपकी अच्छाई को आपकी कमज़ोरी समझ के आपको इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे। तो आज की वीडियो में ना मैं आप लोगों के साथ ऐसी बातें, ऐसी चीज़ें शेयर करने वाली हूँ जो आपने शर्माना बंद कर देना इन चीज़ों पे और आपने फ़ौरन इन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर देना है। वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ख़ास तौर पे इसमें एक पॉइंट आएगा जो कि मेरा बहुत फेवरेट पॉइंट है, और वो है पॉइंट नंबर 4। आप लोगों ने वीडियो को बहुत अच्छे से गौर से सुनना है ताकि ये सब बातें आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद हो सकें। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अच्छा, वीडियो में आप लोगों को कुछ क्लिप्स नज़र आएंगे। यहाँ पर मैंने ट्रैवल किया था गुजरांवाला से फैसलाबाद वाया जीटी रोड। तो यहाँ पे आप लोगों को आइडिया होगा जो इस एरिया से है कि यहाँ पे निशात जो है ब्रांड, उसका फैक्ट्री आउटलेट आते हैं, उनकी फैक्ट्री आती है, हश पपीज़ की आती है। यहाँ पर मैंने विज़िट किया था। हालांकि मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, मुझे रेट्स में लिटरली कोई डिफरेंस नहीं लगा फैक्ट्री आउटलेट में भी। मतलब मुझे कुछ खास पसंद ही नहीं आया, लेकिन आप लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर लेती हूँ कि मैंने यहाँ पे क्या क्या कुछ देखा। वो भी इंजॉय कीजिएगा और साथ ही साथ टॉपिक के हवाले से बात करते हैं। तो चलते हैं पॉइंट नंबर 1 की तरफ। अच्छा जनाब, सबसे पहली चीज़ जहाँ पे आपने शर्माना छोड़ देना है वो है ना कहने में शर्माना छोड़ दीजिए। देखिए, ये सबसे बड़ी गलती है जो बहुत से लोग करते हैं। कोई आपसे अपना काम करवाना चाहता है, कोई आपका वक्त ज़ाया कर रहा है, कोई आपसे ऐसी मदद मांग रहा है जो आपके लिए नुकसानदेह है, लेकिन आप सिर्फ इसलिए ना नहीं कह सकते क्योंकि आपको डर होता है कि सामने वाला नाराज़ ना हो जाए। तो याद रखिए, जो शख्स हर वक्त हाँ कहता है ना, लोग इसे अपनी सहूलत के लिए इस्तेमाल करना शुरू हो जाते हैं। आपका वक्त भी बहुत कीमती है, आपकी तवानाई भी बहुत अहम है। अगर कोई अगली बार कोई ऐसी बात करे जो आपके लिए मुनासिब ना हो, तो आप एहतराम के साथ माजरत कर लीजिए कि माजरत, मैं ये नहीं कर सकती। मुख्तसर, साफ़ और पुरएतमाद जवाब दीजिए, क्योंकि जब हम हर वक्त लोगों को जी जी करते रहते हैं ना, तो लोग हमारा नाजायज़ फ़ायदा उठाना शुरू कर देते हैं। वो वही बात है कि फिर आपकी पीठ हो ना, लोग पायदान समझ के उस पर खड़े हो जाते हैं और आपसे सिर्फ फ़ायदा उठाते रहते हैं। तो ना कहना भी बहुत ज़रूरी है। बहुत सी जगहों पे ऐसे जहाँ पे आपको लगता है ना कि किसी को हाँ कहने से यहाँ आपकी अपनी एनर्जीज़ वेस्ट होंगी, आप ज़हनी तौर पे पुरसुकून नहीं रहेंगे, या आपके अपने काम डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएंगे, आपकी ज़िंदगी डिस्टर्ब होना शुरू हो जाएगी, तो वहाँ लोगों को ना कहना शुरू कर दीजिए। लोगों को ना कहिए। आप हर वक्त हर काम करने के लिए अवेलेबल नहीं हो सकते, आप हर इंसान के लिए हर वक्त अवेलेबल नहीं हो सकते। ना कहिए। चलते हैं जनाब पॉइंट नंबर 2 की तरफ। पॉइंट नंबर 2 ये है कि अपने हक के लिए आवाज़ उठाने में शर्माना छोड़ दें। बाज़ लोग ना खामोश रहने को शराफत समझते हैं, लेकिन हर जगह खामोशी अच्छी चीज़ नहीं होती। अगर कोई आपके साथ नाइंसाफ़ी कर रहा है, आपकी मेहनत का क्रेडिट ले रहा है या बार बार आपकी बेइज्जती कर रहा है, तो खामोश रहना ना मसले को मज़ीद बढ़ा देता है। दुनिया ना अक्सर उस शख्स की बात सुनती है जो अपनी बात एतमाद से रखता है। अपने हक के लिए बोलना बदतमीज़ी नहीं होती, खुददारी होती है। हाँ, लेकिन बोलने का तरीका आना चाहिए। देखिए, हक मांगने का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि आप लाठी लेके, डंडा लेके किसी को मारने खड़े हो जाएं। ऐसा नहीं है। तरीके से बात करनी है, लेकिन अपने हक के लिए खामोश नहीं रहना, अपने हक के लिए आवाज़ उठानी है, अपने हक के लिए बोलना है। क्योंकि जो इंसान अपने हक के लिए नहीं बोलता ना, असल में वो भी गुनाहगार हो रहा होता है, क्योंकि अपना हक नहीं छोड़ना। बस सिंपल सी बात आपने ये सोच लेनी है कि अपना हक नहीं छोड़ना। हाँ, अपने हक के लिए बदतमीज़ी नहीं करनी, बल्कि आपने एक तमीज़ के दायरे में रहते हुए तहजीब से और महज़ब इंसान की तरह आपने अपना हक ज़रूर मांगना है। तो जो लोग अपने लिए आवाज़ नहीं उठाते, अपने हक के लिए आवाज़ नहीं उठाते ना, अक्सर इनके फ़ैसले दूसरे लोग करना शुरू कर देते हैं और हर इंसान फिर अपने तरीके से उनके फ़ैसले करना शुरू हो जाता है। ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस की बात बता रही हूँ। लोग आपके फ़ैसले ना अपने हाथ में ले लेते हैं, आपकी ज़िंदगी के फ़ैसले अपने हाथ में ले लेते हैं और फिर वो फ़ैसले करने लग जाते हैं, चाहे वो आपके लिए कितनी ही नुकसानदेह क्यों ना साबित हो आने वाले वक्त में। चलते हैं जनाब पॉइंट नंबर 3 की तरफ। पॉइंट नंबर 3 है कि सवाल पूछने में ना शर्माना छोड़ दें। अच्छा, बहुत से लोग क्या करते हैं, कोई क्लास है, ऑफिस है या ज़िंदगी में एक दूसरे के मामलात में इसलिए सवाल नहीं पूछते क्योंकि इन्हें ऐसा लगता है कि लोग भी मेरे बारे में क्या सोचेंगे। लेकिन हकीकत यह है कि सवाल ना पूछने का नुकसान ना आपको होता है। दुनिया के कामयाब तरीन लोग जो होते हैं ना, वो सीखने से नहीं शर्माते। अगर आप कुछ सीखना चाह रहे हैं तो ज़ाहिर है आपको कुछ क्वेश्चंस भी आपके माइंड में आएंगे। तो जिन लोगों को आपने कामयाब देखा ना, इन्हें कुछ अगर समझ में ना आए तो फ़ौरन पूछ लेते हैं। अगर आप किसी चीज़ के बारे में कंफ्यूज हैं तो क्वेश्चन कीजिए। एक लम्हे की जो झिझक होती है ना, आपको मैं बताऊं, आपको सालों की गलतियों से बचा सकती है। तो उस झिझक को हटा दीजिए और क्वेश्चन कर लीजिए। और वैसे भी अगर आप कुछ सीखना चाह रहे हैं तो उसमें कुछ शर्म महसूस करने वाली तो बात ही नहीं है। आप सीखना चाह रहे हैं तो आप पूछना चाह रहे हैं, और जो इंसान पूछता है ना वही सबसे ज़्यादा सीखता है। अब चलते हैं जनाब अगले पॉइंट की तरफ।
دیکھیں اپنی کامیابی اور صلاحیتوں کو ظاہر کرنے میں شرمانا چھوڑ دیجیے. کچھ لوگ نا بہت قابل ہوتے ہیں, بہت ان میں اللہ کی طرف سے صلاحیتیں ہوتی ہیں, کہتے ہیں نا گاڈ گفٹڈ صلاحیتیں ہوتی ہیں, لیکن وہ اپنی قابلیت نا چھپاتے رہتے ہیں. انہیں ایسا لگتا ہے کہ اگر اپنی کامیابی کا ذکر کریں گے نا تو لوگ انہیں مغرور سمجھیں گے. اچھا دیکھیں دو چیزیں ہیں نا, ایک لائن ڈیفائن کر لیجئے, یا تو ایک بات ہوتی ہے کہ آپ اپنی کامیابی لوگوں کو بتا رہے ہیں تو آپ ایک تکبر کے اس میں بتا رہے ہیں کہ جی میں نے یوں کر لیا, میں نے یوں کر لیا, اور ایک ہوتا ہے کہ آپ غرور کو ایک سائڈ پہ رکھ دیں, اپنی صلاحیتیں بتائیں. ہاں اس سینس میں آپ بتائیں کہ کوئی اگر ان سے فائدہ اٹھا سکتا ہے, کوئی ان سے فائدہ اٹھانا چاہ رہے ہیں تو وہ ضرور فائدہ اٹھائے. تو اگر آپ اپنی قدر خود نہیں پہچانیں گے نا تو دوسرے کبھی بھی آپ کی قدر نہیں پہچانیں گے, وہ آپ کو کریڈٹ ہی نہیں دیں گے, وہ آپ کو ایک عام سا معمولی سا انسان سمجھیں گے. اب چاہے یہاں پہ نوکری ہو, آپ کا بزنس ہو, یا آپ کا زندگی کا کوئی بھی میدان ہو, لوگوں کو یہ بات معلوم ہونی چاہیے کہ آپ کیا کر سکتے ہیں. اعتماد کے ساتھ آپ اپنی خوشی, اپنی کامیابیوں کو پیش کیجیے. دیکھیں یہ خود پسندی نہیں ہے, خود اعتمادی ہے. خود اعتمادی انسان میں ہونی چاہیے, ہاں خود پسندی نہیں ہونی چاہیے. اچھا جناب اگلے پوائنٹ کی طرف چلتے ہیں. یہ بھی بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے, اور میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ یہاں پر نا میں جتنی چیزیں آپ کو بتانے جا رہی ہوں نا, وہ آپ کے لیے آپ یقین کیجئے اگر آپ ان میں کسی 2 سے 3 پہ بھی عمل کر لیں گے نا تو آپ کو لگے گا آپ کی زندگی آسان ہو رہی ہے. اگلا پوائنٹ یہ ہے جناب, اپنی بے عزتی پہ بولنے سے نہ شرمائیں. دیکھیں کسی کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ کوئی آئے آپ کی انسلٹ کرے اور چلا جائے. آپ محض اس خام خیالی میں یا اس چکر میں کہ جی میں اگر بولوں گا تو کیا کہے گا, تو لوگوں کو اتنا زیادہ فری ہینڈ نہ دیں گے کوئی بھی آپ کی انسلٹ کر کے چلا جائے. آپ کی عزت بہرحال سب سے امپورٹنٹ چیز ہے, سب سے زیادہ مقدم ہے. تو اپنی عزت پہچانیے, کسی کو اپنی بے عزتی کرنے کا حق نہ دیں, کسی کو یہ رائٹ نہ دیں کہ کوئی آپ کی انسلٹ کرے اور آپ نہ بول سکیں. دیکھیں 1 دفعہ ہو گیا, 2 دفعہ ہو گیا, تیسری دفعہ اگر آپ نہیں بولیں نا تو پھر اگلے بندے کو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ اس کو یہ رائٹ مل جائے گا اپنی طرف سے کہ ٹھیک ہے اس کو جو مرضی کہہ دو, اس کو جو مرضی کہہ کے چلے جاؤ, اس کو کوئی فرق نہیں پڑتا. سو آپ نے کبھی بھی کسی کو یہ رائٹ نہیں دینا کہ کوئی آپ کی انسلٹ کرے. میں میاں بیوی کے رشتے میں بھی آپ کو ایک بات کہوں, لائن ڈیفائن ہونی چاہیے کہ یہاں تک آپ کی لائن ہے, یہاں تک, اس کے بعد اگر آپ نے کچھ کہا تو پھر وہ میری انسلٹ ہے. ٹھیک ہے, تو اپنی انسلٹ پہ کبھی آپ نے خاموش نہیں رہنا, کبھی اپنی انسلٹ پہ بولنے میں آپ نے نہیں شرمانا. چلتے ہیں جناب اگلے پوائنٹ کی طرف. اگلا پوائنٹ مجھے بہت پسند ہے اور میں اس پہ آلریڈی اس پورے پوائنٹ میں نا ایک پوری ویڈیو بنا چکی ہوں, لیکن یہاں پہ اس کو ہم ایڈ کرتے ہیں, اور وہ ہے کہ اپنی لمٹس مقرر کرنے میں آپ نے کبھی نہیں شرمانا. اپنی حدود مقرر کیجیے. دیکھیں ہر انسان کی نا کچھ حدود ہوتی ہیں. آپ ہر وقت دستیاب نہیں ہو سکتے, آپ ہر شخص کو خوش بھی نہیں رکھ سکتے, اور آپ ہر مسئلے کا حل بھی نہیں بن سکتے. تو یہ 3 چیزیں نا پہلے سمجھنے کی بات ہے. دیکھیں آپ کی اویلیبلٹی ہر وقت اگر آپ اویلیبل رہیں گے نا لوگوں کو, تو لوگوں کو لگے گا کہ آپ فارغ ہیں, آپ کے پاس کوئی اور کام نہیں ہے. لوگوں کے کام آئیں بہت اچھی بات ہے, لیکن ہر وقت انہیں اویلیبل نہ رہیں. ہر وقت لوگوں کو یہ نہ لگے کہ نہیں ٹھیک ہے اس کو جب مرضی کام کے لیے بلا لو, اس نے حاضر ہو جانا ہے, یہ بوتل کا جن ہے اور اس نے میرے کام کر دینے ہیں, ہاں مجھے کوئی ضرورت نہیں ہے اس کے رسپانس کے طور پہ اس کے ساتھ کچھ اچھا کرنے کی. سو لوگ جو ہے نا پھر وہ لمٹس کراس کر جاتے ہیں, لیکن آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں تک میں نے دستیاب ہونا ہے لوگوں کو, اس سے آگے نہیں. پھر سیکنڈ اسی میں چلتے ہیں, آپ ہر وقت ہر شخص کو خوش نہیں رکھ سکتے. دیکھیں ہم جتنی مرضی کوشش کر لینا دنیا میں لوگ خوش نہیں ہونے والے, کوئی بھی خوش نہیں ہوگا, کوئی میرے سے کام سے خوش نہیں ہوگا. میں جتنی مرضی کوشش کر لوں نا, بہت اچھی ویڈیو بنا دوں, بہت اچھا کانٹینٹ لے آؤں, 99% لوگ خوش ہوتے ہیں, 1% تب بھی خوش نہیں ہوتے. وہ بھی آ کے اس میں کوئی نہ کوئی مجھے مسئلہ نکال کے چلے جاتے ہیں. یا دیکھیں ایک چیز ہوتی ہے, کسی کو اگر آپ کرٹیسائز کر رہے ہیں نا تو آپ اچھے کے لیے کریں, آپ اچھی بات, اور جو لوگ مجھے اچھی بات بتا رہے ہوتے ہیں اور مجھے ایک ہیلدی کرٹیسزم کر رہے ہوتے ہیں, میں ان کو رسپانس دیتی ہوں, انہیں کہتی ہوں, ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں, اور میں بہتر کرنے کی کوشش کرتی ہوں. لیکن کچھ لوگوں کا مقصد محض دوسرے کو ڈی موٹیویٹ کرنا ہوتا ہے, محض دوسرے کی انسلٹ کرنا ہوتا ہے. سو لوگ خوش نہیں ہوتے. اور تیسری چیز, آپ ہر مسئلے کا حل نہیں بن سکتے. ضروری نہیں ہے آپ کے پاس ہر مسئلے کو حل کرنے کی ایک چابی ہو کہ کوئی بندہ کوئی بھی مسئلہ آپ کو بتایا اور آپ اس کو حل کرنے کے لیے جو ہے وہ شروع ہو جائیں. بس نہیں ہو سکتا نا, آپ کے پاس ہر چیز کا نالج بھی نہیں ہو سکتا, اور آپ ہر مسئلے کو حل بھی نہیں کر سکتے. لیکن کچھ لوگ کیا کرتے ہیں, غلطی کیا کرتے ہیں, بلکہ یہ کہوں گی کہ وہ اپنی حدود بتاتے ہوئے شرماتے ہیں. نتیجہ کیا نکلتا ہے, لوگ ان کے وقت, سکون اور جذبات کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں. دیکھیں کوئی آپ کے ٹائم کے ساتھ کھیل رہا ہے, کوئی آپ کو اس طرح کی بات کر کے جا رہا ہے جس سے آپ کا ذہنی سکون متاثر ہوتا ہے, اور خاص طور پہ آپ کے ایموشنز لوگ استعمال کر کے چلے جاتے ہیں. اور پھر جناب کیونکہ آپ نے اپنی لمٹس تو ڈیفائن نہیں کی ہوتی,
تو وہ ان کا جو دل چاہتا ہے، جس کا جو دل کیا وہ آپ کو کہہ گیا، وہ کر گیا، اور آپ بس منہ دیکھتے رہ جائیں۔ تو اگر کوئی شخص بار بار آپ کی پرائیویسی میں مداخلت کرتا ہے نا، آپ پر غیر ضروری دباؤ ڈالتا ہے یا آپ کی حدود کا احترام نہیں کرتا، تو آپ صاف لفظوں میں اسے اپنی حدود بتا دیجئے۔ جو لوگ آپ کی عزت کرتے ہیں نا، وہ آپ کی لمٹس کا احترام بھی کرتے ہیں۔ اچھا انسان بننا بہت اچھی بات ہے، لیکن اتنا بھی نرم نہ بن جائیں کہ لوگ آپ کو استعمال کرنا شروع کر دیں۔ بڑے کہتے ہیں نا، اتنا میٹھا بھی نہ بنے کہ کوئی نگل جائے، اتنا کڑوا بھی نہ بنے کہ کوئی اگل کے چلا جائے۔ تو یاد رکھیے، نہ کہنا سیکھیے، اپنے حق کے لیے بولنا سیکھیے، سوال پوچھنے سے نہ گھبرائیں، اپنی صلاحیتوں پہ فخر کیجیے اور اپنی حدود واضح رکھیں۔ یہ عادتیں اپنا لینا تو لوگ آپ کو کمزور نہیں بلکہ آپ کو ایک باوقار اور خوددار انسان سمجھیں گے۔ اور سب سے خوبصورت بات یہ ہے کہ آپ خود بھی اپنے بارے میں ان چیزوں کو جب پہچانیں گے نا، تو اپنے آپ کو آپ بہتر محسوس کرنا شروع کریں گے۔ تو جناب، یہ تھی آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبا دیا کریں، تاکہ آپ کو آنے والی میری جو ویڈیوز ہیں ان کی نوٹیفیکیشنز سب سے پہلے مل سکیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے کمنٹ سیکشن میرا ہمیشہ اوپن ہوتا ہے، آپ ضرور بتائیے کہ ان 5 چیزوں میں سے آپ کو سب سے زیادہ کس چیز پہ کام کرنے کی ضرورت محسوس ہوئی ہے، اور ان 5 چیزوں کے علاوہ بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسی چیز ہے جس کے بارے میں آپ یہاں پہ بات کر سکیں ٹاپک کے حوالے سے، تو وہ مجھے ضرور بتائیے۔ آپ کے کمنٹس میرے لیے بہت بہت اہم ہوتے ہیں۔ تو جناب، ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، انشاءاللہ کل پھر ملیں گے ایک نئے ٹاپک، نئے ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ، ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔